उनसे गुजारिश है कि वो खुद अपनी नज़दीकी औकाफ कमेटी जो हैं उनके थ्रू या छोटी छोटी कमेटियां हैं, इदारे हैं, उनके थ्रू किसी तरीके से उन लोगों की मदद होनी चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपको यहाँ आने की जहमत इसलिए दी कि आपके इल्म में है कि मड़वा तहसील के गांव में जिस तरह से पिछले दिनों आग की लपेट में आकर तकरीबन 125 मकानात का नुकसान हुआ है, उनके साथ इज़हार हमदर्दी के लिए हम यहाँ आए हैं। और साथ में हमें इस चीज़ पर अफसोस है कि उस इलाके में बुनियादी सहूलियात का फुकदान है। वहाँ पर फायर स्टेशन का इंतज़ाम नहीं है, बिजली का कोई ख़ास इंतज़ाम नहीं, सड़कों का कोई ख़ास इंतज़ाम नहीं है, हस्पताल का कोई इंतज़ाम नहीं है। लेकिन खुशी की बात यह है कि हुकूमत बनते ही उमर अब्दुल्ला साहब ने आज वहाँ का दौरा किया है और जिससे एक उम्मीद जागी है कि इंशाअल्लाह वो उन लोगों के ताए जो हैं मोहब्बत रखते हैं और उनका काम भरपूर तरीके से करेंगे। तो मेरी हुकूमत से गुजारिश है, मरकजी हुकूमत से भी, रियासती हुकूमत से भी, कि उन लोगों को नए मकानात तामीर करके दिए जाएं और हर घर के एक एक फर्द को नौकरी दी जाए और उनके लिए वहाँ फायर स्टेशन का बंदोबस्त किया जाए और उनकी जितनी भी बुनियादी सहूलियात हैं वो उनको मुहैया की जाए। और जितनी भी महल्ला कमेटियां हैं, उलमाए किराम व इमाम मसाजिद जम्मू कश्मीर से मेरी गुजारिश है कि कल जुमा का मौका है, जुमा के मौके पर वो रिलीफ जमा करें और रिलीफ जमा करके वह अपने तय अपने तरीके से उनके अकाउंट में डाल दें या खुद लेकर के पहुंचाएं, कमेटी वाले लेकर के पहुंचाएं, NGOs पहुंचाएं। अगर वो ऐसा नहीं कर सकते हैं तो फलाह दारेन वेलफेयर सोसाइटी का अकाउंट नंबर जो मैं आपको बताता हूँ, CD 03710101401977 अकाउंट नंबर है। इस अकाउंट में डाल दें और इंशाल्लाह बहुत जल्द हम फलाह दारेन वेलफेयर सोसाइटी की तरफ से उलमाए किराम का एक वफ्द वहाँ जाने वाला है जो ये रिलीफ लेकर के जाएगा। लिहाजा मेरी गुजारिश है मुल्क की तमाम NGO से, जमीयत उलमा हिंद के दोनों धड़ों से, कि वो आगे आए और दारुल खैर जो इदारा है मीरवाइज साहब का, उनसे कि वो सामने आए और ये आग मुतासिरीन के का भरपूर ताउन करे, उनकी मदद करे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। आप हजरात को यहाँ आने की जहमत इसलिए दी है कि आप सबके इल्म में है कि तहसील ज़िला किश्तवाड़ की तहसील मड़वा के गांव में जिस तरह से आगजनी हुई है और जिसके नतीजे में तकरीबन 125 के करीब मकानात जो हैं वो राख के ढेर में तब्दील हो गए और लोगों की रोज़मर्रा की चीज़ें जो है वो आग ने अपनी लपेट में लेकर के ख़त्म कर दी और उन लोगों के पास कुछ नहीं बचा। एक तो यह है कि हम अपनी तरफ से इदारा फलाह दारेन वेलफेयर सोसाइटी की तरफ से, उलमा की तरफ से मुतासिरीन के साथ इजहार हमदर्दी करते हैं और हम उनके दुख में बराबर के शरीक हैं। और दूसरा अफसोस है हमें इस बात पर कि वो इलाका जो है वो बिल्कुल बुनियादी सहूलियात वहाँ मौजूद नहीं है और किसी तरह की कोई सहूलियत वो जो है वहाँ जो इंसान को बुनियादी ज़रूरत की चीज़ें होती हैं वो मैसर नहीं है। वहाँ फायर स्टेशन का कोई इंतज़ाम नहीं है, हस्पताल का इंतज़ाम नहीं है, वहाँ नेटवर्क का कोई ख़ास इंतज़ाम नहीं है, बिजली का कोई ख़ास इंतज़ाम नहीं है और सड़क का कोई ख़ास इंतज़ाम नहीं है। तो इस तरह से एक पसमानदा तहसील और एक पसमानदा गांव है जिसमें आज ये हादिसा रोनुमा हुआ है और जिसने पूरी मिल्लत इस्लामिया जम्मू व कश्मीर को शदीद सदमे से दो चार किया है। अल्लाह से दुआ है कि उन लोगों की उनके माल जान की भरपाई हो जो उनको नुकसान हुआ है। अल्लाह ताला अपने खजाने गैब से उस नुकसान को पूरा फरमाए। हमें खुशी हुई है कि कल उमर अब्दुल्ला साहब ने हलफ उठाया
اور آج فوراً پہلا کام انہوں نے یہ کیا کہ وہ واڑون علاقے کا انہوں نے دورہ کیا، وہاں کے مقامی ممبر اسمبلی نے بھی دورہ کیا، جس سے ہمیں ایک امید جاگی ہے کہ نئی حکومت جو ہے وہ آگ متاثرین کے لیے خاصا بندوبست کرے گی۔ ہم اپنی طرف سے نئی حکومت سے خاص طور پر عمر عبداللہ صاحب سے، ایل جی صاحب سے اور دوسرے جو منسٹر حضرات آئے ہیں، نائب وزیر اعلیٰ صاحب جو جموں سے آئے ہیں، اور مرکزی حکومت سے ہم اپیل کرتے ہیں کہ ان لوگوں کے لیے رہائشی مکانات کا فوری انتظام کیا جائے اور وہاں پر اس علاقے میں ان کے لیے فائر اسٹیشن کا بندوبست کیا جائے اور انہیں ایک بہترین نیا ہسپتال تعمیر کر کے دیا جائے، ان کی سڑکیں وہاں پر ٹھیک کی جائیں اور ہر گھر سے کم از کم ایک فرد کو نوکری دی جائے، اور جتنی بھی چیزیں حکومت کر سکتی ہیں وہ ان لوگوں کے ساتھ کریں، کیونکہ وہ جو ہے متاثرین اس وقت مرکزی حکومت، ریاستی حکومت اور عوام الناس کی ہمدردیوں کی منتظر ہے، اور ہم سب پر یہ انسانی فرض ہے اور جموں کشمیر میں ہمارا مذہبی فریضہ بھی ہے یہاں کے مسلمانوں پر کہ ہم ان کی مدد کریں، ان کا تعاون کریں۔ تو میں گورنمنٹ کے ساتھ ساتھ عوام الناس سے، یہاں جتنے فلاحی تنظیمیں ہیں، بیت المال ہیں اور مسجدوں کی کمیٹیاں ہیں، اوقاف ہیں، ان سب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ بڑھ چڑھ کر اس میں حصہ لے۔ ہماری اپنی جماعت کا جو نظم ہے ضلع کشتواڑ اور ڈوڈا میں اور جموں میں اور کشمیر میں، وہاں ان تمام علماء سے گزارش ہے کہ وہ بڑھ چڑھ کر کے اس میں حصہ لیں، ان لوگوں کی مدد کریں جو وہاں لے کر کے ریلیف جا سکتے ہیں، وہ خود ریلیف لے کر کے جائیں اور نقدی پیسہ لے کر کے جائیں، وہاں ان کے لیے کمبل اور بستر اور دوسری چیزیں لے کر کے جائیں، اور جو نہیں لے جا سکتے ہیں، یہاں آج فلاح دارین ویلفیئر سوسائٹی کے دفتر میں آج یہاں انتظامیہ کی ایک میٹنگ منعقد ہوئی اور جس میں واڑون کے لوگوں کی ریلیف جمع کرنے کے لیے ایک ہنگامی کمیٹی بنائی گئی ہے، جس میں مفتی محمد قاسم صاحب، ہمارے جو علماء کرام کے سرپرست اعلیٰ ہیں وہ ہیں، اور کمیٹی میں بھی شامل ہوں، محترم محمد یوسف چراغ صاحب جو ادارے کے چیئرمین ہیں یہ شامل ہیں۔ تو ہم انشاءاللہ کل سے ریلیف جمع کرنے کے لیے جا رہے ہیں کلگام اور اننت ناگ ضلع میں، اور ہم کوشش کریں گے کہ ہم بھرپور لوگوں سے تعاون لیں اور وہ تعاون لے کر کے ہم واڑون کے متاثرین کے پاس جائیں، ان کے ساتھ اظہار ہمدردی بھی کریں، ان کو ریلیف بھی دیں۔ تو جو حضرات خود پہنچا سکتے ہیں یا انہوں نے جو وہاں پر مقامی کمیٹی بنائی ہے، بالکل اس تحقیق کر کے اس کمیٹی کے اکاؤنٹ نمبر میں آپ خود بھی ڈال سکتے ہیں، اور جو ایسا نہ کریں تو وہ ان سے میری گزارش ہے کہ فلاح دارین ویلفیئر سوسائٹی کا اکاؤنٹ نمبر جو ہم آپ کو دیں گے ابھی، میں آپ کو پڑھ کر بھی سنا دیتا ہوں، CD 03710101 اکاؤنٹ نمبر ہے فلاح دارین کا۔ ریپیٹ کیجیے دوبارہ سے اکاؤنٹ نمبر میں پڑھتا ہوں، CD 03710101 تو اس اکاؤنٹ نمبر میں آپ اپنی ریلیف جمع کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ بہت جلد یہ ریلیف جمع کر کے ہم ان متاثرین کے پاس لے کر کے جائیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ نہ صرف جموں کشمیر کے عوام سے بلکہ ملک ہندوستان کے تمام ذی عزت شہریوں سے، انسانی ہمدردی رکھنے والے لوگوں سے اور انسانیت سے پیار و محبت کرنے والے تمام شہریوں سے میری گزارش ہے، اور ملک کی تمام NGOز سے ان سے بھی میری گزارش ہے کہ وہ اس وقت سامنے آئیں اور واڑون میں جو یہ 100 سے قریب مکانات اور دوسری چیزوں کا نقصان ہوا ہے، ان لوگوں کی امداد کریں اور ان کی بھرپائی کریں اور ان کے ساتھ کھڑے ہوں، جس طرح آج سے پہلے تمام ملک کی NGOز اور خاص کر جموں کشمیر کے لوگ ان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں۔ جمعیت علماء ہند سے میری اپیل ہے کہ وہ ہمیشہ
مولانا ارشد مدنی والی جمعیت سے بھی، مولانا محمود مدنی والی جمعیت سے بھی، اور وہ ہمیشہ پورے ملک میں متاثرین کی ہمدردی کے ساتھ کھڑے ہوتے رہے ہیں۔ سیلاب کے دنوں میں 2014 میں انہوں نے یہاں بڑے مکانات تعمیر کیے اور لوگوں کا کام کیا۔ ان سے میری گزارش ہے جمعیت علماء ہند کے دونوں دڑوں سے کہ وہ اس موقع پر سامنے آئے اور ان لوگوں کو مکان تعمیر کر کے دیں، حکومت بھی کام کرے، عوام الناس بھی کام کریں۔ انشاءاللہ اس طرح انسانیت جو ہے وہ فلاح و بہبود پائے گی، ترقی ہوگی انسانیت کی۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔